نام ہے ظریفہ، مطلب ہے خوش مزاج، بزلہ سنج، خوش طبع. نام ہے ذلہ، مطلب ہے سایہ کرنے والی، چھاؤں کرنے والی، فائدہ مند. نام ہے ظافرہ، مطلب ہے فتح مند، کامیاب، اچھے نصیبوں والی. نام ہے ذلہ ہما، مطلب ہے ہما کا سایہ، ہما کی چھاؤں. ایک خیالی پرندہ جو کسی کے سر پر بیٹھ جائے تو وہ بادشاہ بن جاتا ہے. نام ہے ظہیرہ، مطلب ہے مددگار، حمایتی. نام ہے ظبیہ، مطلب ہے ہرنی جیسی، خوبصورت آنکھوں والی. نام ہے زہارہ، مطلب ہے بادل، ابر. نام ہے ظفیرہ، مطلب ہے کامیاب، فتح مند. نام ہے زوئینہ، مطلب ہے پردہ دار عورت، شرم و حیا والی، کامیاب عورت. نام ہے زہرہ، مطلب ہے ساتھی، ہمدرد، غم گسار، دوست.